बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान मुबारक की सीरीज़ जो हमने स्टार्ट की है रहमत क्लिनिक विद सिबलिंग्स के ऊपर, इसकी एक नई वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूँ। रमज़ान मुबारक की आमद के साथ ही आपके ढेर सारे हमें क्वेश्चंस मिल रहे हैं। कमेंट सेक्शन के अंदर इतने ढेर सारे क्वेश्चंस देख के एक तरफ तो खुशी होती है और दूसरी तरफ थोड़ी सी परेशानी होती है कि मैं किसी तरीके से जल्दी से जल्दी आपको इनके आंसर्स कर सकूँ, ताकि इस रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में आपको ढेर सारा फ़ायदा हो सके, आपका जो लाइफस्टाइल है वो भी बूस्ट अप हो सके। बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की जानिब। तो पहला क्वेश्चन जो हमें मौसूल हुआ है वो फैसलाबाद से एक बहन ने किया है। मैं पहले आपको एक बात क्लियर कर दूं, जो मैं पहले भी आपको वीडियो पे कर चुकी हूँ, कि मैं आप लोगों के नाम आइडेंटिटी डिस्क्लोज़ नहीं करती, आपकी एक सीक्रेसी के लिए, एक प्राइवेसी के लिए। वैसे भी एज अ प्रोफेशनल, हेल्थ प्रोफेशनल, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप मेरे पास जब भी आएँ, चाहे मेरे क्लिनिक विज़िट करें या फिर आप कोई ऑनलाइन सेशन लें या फिर आप कोई भी क्वेश्चन हमें कमेंट सेक्शन में करें जिसका हम आपको वीडियो के ज़रिए रिप्लाई करते हैं, आपकी जो प्राइवेसी है, सीक्रेसी है, वो हमारे पास महफूज हो, वो दुनिया को डिस्क्लोज़ ना हो। जी, तो सबसे पहले इन्होंने सवाल किया है कि अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, मुझे ये पूछना था कि रोज़ा रखने से जिस्म में असल में क्या जादू होता है? क्या ये वाकई एक कुदरती रीसेट बटन के तौर पर काम करता है? जी बिल्कुल, आपने बहुत ज़बरदस्त किस्म का क्वेश्चन किया है बहन। वाकई ही में ये एक रीसेट के तौर पर काम करता है। हमारी जो बॉडी है उसके अंदर एक ऑटोफेगी शुरू हो जाती है, जिसमें जितने भी कैंसर सेल्स होते हैं, या अगर मैं आपको और आसान अल्फाज में बताऊं कि जितने भी हमारे जो ख़राब किस्म के खुलियात होते हैं जिनका काम कोई नहीं होता, वो हमारी जो अपनी बॉडी होती है वो ही उनको खा लेती है। खाने के बाद उनको एक ख़त्म कर देती है और आपकी जो हेल्थ होती है वो बहुत हद तक बूस्टअप हो जाती है। और ये जो थी, ये स्टडी 2016 के अंदर ये एक स्टडी की गई थी जिसमें ये कहा गया फास्टिंग है ये एक्चुअल में ऑटोफेगी को प्रोमोट करता है। उम्मीद है कि आपको अपने क्वेश्चन का रिप्लाई मिल गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की जानिब। ये हमें इस्लामाबाद से एक भाई ने किया है और वो ये कह रहे हैं कि क्या वाकई वज़न कम होता है 8 से 10 किलो, जो लोगों का दावा है, और ये किस हद तक दावा इनका सच्चा है? मैं सीधी सी बात बताऊं कि रमज़ान में वज़न कम नहीं होता, जो कि एक रीसेंट स्टडी के मुताबिक, ये एक नई रिसर्च आई है जिसमें 22 केसेस उन्होंने पेशेंट्स को इन्वॉल्व किया था, जिसमें ये देखा गया कि जो विसरल फ़ैट होती है वो तकरीबन 3% तक कम होती है। आपने कभी नोट किया हो कि अगर तो आप अपनी डाइट को कंट्रोल रखें, या जैसे कि आप एक नॉर्मल रूटीन में खाते हैं, तो तब आपका वज़न रमज़ान में कम नहीं होता। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जो कंप्लेन करते हैं, जो कहते हैं कि भाई हमारा तो वज़न बढ़ जाता है। उसकी क्या रीज़न है? उसकी असल में रीज़न ये होती है कि आप रोज़ाना की बेसिस के ऊपर तली हुई चीज़ें कहाँ पर खाते हैं। आप रोज़ाना समोसे, पकोड़े, जलेबियाँ या पराठे, आप या इतना हैवी डाइट नहीं ले रहे होते, आप इतना फल फ्रूट का इस्तेमाल नहीं कर रहे होते। लेकिन जहाँ पे रमज़ान के रोज़े शुरू होते हैं, ये तमाम चीज़ें जो होती हैं ये डाइनिंग टेबल के ऊपर, खाने की मेज़ के ऊपर एकदम से आ जाती हैं। फैमिलीज़ में, दोस्त अहबाब में सहरी और अफ्तारियाँ शुरू हो जाती हैं जिसके ऊपर खाना ही खाना होता है, तो उसकी वजह से ओवर ईटिंग होती है जो कि आपके वज़न को बढ़ाने का बायस बनती है। लेकिन अगर आप जैसे रूटीन में खाना खा रहे होते हैं उसी तरीके से खाएं, तो तब आपका वज़न नहीं बढ़ता, उसी जगह पे स्टैटिक रहता है। लेकिन अगर तो आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो आपने कैलोरीज़ को थोड़ा सा कंट्रोल करना होता है। मैं 4 से 5 किलो से ज़्यादा रमज़ान के एक महीने के अंदर वज़न को रिकमेंड नहीं करती। एज अ सर्जिकल स्पेशलिस्ट मैं जानती हूँ कि बहुत से अंडरलाइन प्रोसेसेस, डिजीज़ चल रहे होते हैं, सिस्टम्स होते हैं जिनको आपको एनर्जी देनी होती है, जिनको परफेक्टली काम करने के लिए आपको एक प्रॉपर डाइट, विटामिन्स, आपको न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं। लेकिन अगर आप इन सारी चीज़ों को हटा के आप क्रैश डाइट के ऊपर चले जाए या फिर एक ही सिंगल डाइट के ऊपर चले जाए, आप सिर्फ फाइबर खाना शुरू हो जाए या फिर आप चीनी को बिल्कुल छोड़ छाड़ के बैठ जाए, तो ये जो इस तरह की जो चीज़ें आप करते हैं ना, इससे आपकी सेहत सही नहीं होती, आपकी सेहत बल्कि ख़राब होती है। आपको दिखने पे तो पता चल जाएगा या आपको नज़र आ जाएगा भाई हाँ भाई वज़न कम हो गया, आप वेइंग मशीन के ऊपर चढ़ेंगे आपको लगेगा आपका वेट लॉस हो गया, लेकिन
ایکچوئل میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو صحت ہوتی ہے وہ خراب ہوتی ہے، آپ کی اسکن ڈھلک رہی ہوتی ہے، آپ کی جو باڈی کی جو فیٹ ہوتی ہے اس کی پروپورشن ایک عجیب و غریب قسم کی ہو جاتی ہے، آپ کو ویکنس شروع ہو جاتی ہے، لیک آف فوکس شروع ہو جاتا ہے. سو آپ نے جو کچھ بھی ایکسپیریمنٹ کرنا ہوتا ہے اپنی باڈی کے ساتھ بڑا سوچ سمجھ کے کرنا ہوتا ہے. میرے پاس جتنے بھی مریض آتے ہیں، چاہے وہ میرے کلینک پہ آئیں یا پھر وہ ایک کمنٹ سیکشن میں ہمیں کوئی کویشچن کے ذریعے، جیسے کہ ابھی ان صاحب نے مجھے اسلام آباد سے کیا ہے کویشچن ویٹ لاس کے حوالے سے، تو میں ان کو یہی کہتی ہوں کہ اپنی باڈی کے ساتھ فضول قسم کے ایکسپیریمنٹس کرنے سے پہلے 10,000 دفعہ سوچے کہ آپ کی باڈی کے ساتھ آپ جو کچھ بھی کریں گے وہ آپ کو ریئیکشن دے گی. اگر آپ اچھا کریں گے تو اچھا ریئیکشن ہوگا، اور اگر برا کریں گے تو آبویسلی وہ آپ کو برے ریزلٹس ہی دے گی. سو آپ جو کچھ بھی اپنی باڈی کے ساتھ کریں بڑا سوچ سمجھ کر کریں. نیکسٹ کویشچن مجھے آیا ہے گجرات سے، اور یہ کہہ رہے ہیں، صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھئی آٹوفیگی چیز کیا ہوتی ہے؟ ہم نے سن تو لیا ہے انٹرنیٹ کے اوپر، لیکن ایکچوئل میں یہ کس طریقے سے کام کرتی ہے اور اس کو آن روزہ کس طریقے سے کرتا ہے. یعنی کہ ان کے کہنے کا مقصد ہے کہ بیسیکلی وہ جاننا چاہتے ہیں کہ آٹوفیگی کیا چیز ہوتی ہے اور یہ کس طریقے سے روزے کے درمیان میں ورک کرتی ہے. آٹوفیگی ایک خودکار سسٹم ہے جو کہ بہت ہی ایک ویل آرگنائزڈ وے سے کام کرتا ہے. بہت سے انزائمز وغیرہ اس کے اندر انوالو ہوتے ہیں. یہ خراب جو خلی ہوتے ہیں اور زہریلے مادے، یہ جو ہماری باڈی ہوتی ہے وہ ان کو خود ہی کھانا شروع کر دیتی ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہماری باڈی جو ہوتی ہے وہ ریجوینیٹ ہوتی ہے، اور جب روزہ شروع ہوتے ہی 12 سے 24 گھنٹے کے اندر یہ جو موڈ ہوتا ہے یہ آن ہو جاتا ہے. بہت زبردست قسم کی دریافت ہوئی تھی جس میں یہ بھی دیکھا گیا کہ کینسر، الزائمر ڈیزیز، پارکنسنس سے لڑنے میں یہ جو روزہ ہے یہ مدد کرتا ہے. اور ایک تازہ تحقیق آئی تھی 2025 سے 2026 کے دوران میں، جس میں یہ کہا گیا کہ ایک انزائم ہوتا ہے بیکلوفین 1، یہ ایسی جین ایک انزائم ہے جو کہ آٹوفیگی کو بڑھاتی ہے. خاص طور پر یہ خواتین کے اندر بہت زیادہ یہ ایکٹیو ہو جاتی ہے اور ان کے جسم کو ایک نئی زندگی دیتی ہے. اگلا کویشچن ہے کہ دماغ اور موڈ کے اوپر اس کا کیا اثر ہے؟ کیا واقعی روزے سے دماغ تیز ہوتا ہے؟ اور یہ ہمیں کویشچن تلا گنگ سے آیا ہے. تو آبویسلی میں اگر آپ کو اس کا آنسر کروں کہ ایک انزائم ہوتا ہے BDNF، یہ اس کو بڑھاتا ہے. اس کے بڑھانے کی وجہ سے ہوتا ہے یہ ہمارا جو برین ہے اس کے فنکشن کو بہتر کرتا ہے. 2025 سے 2026 کی جو ایک اسٹڈی آئی تھی اس پہ یہ دیکھا گیا کہ یہ ڈپریشن کی، انگزائٹی میں اور یہ اسٹریس کو کم کرتا ہے. خاص طور پر جو پہلا رمضان کا ہفتہ ہوتا ہے اس میں لوگوں کو بہت یہ چینجز دیکھنے کو ملتی ہے. لیکن یہ ایک تھوڑا سا ایشو دیکھا گیا کہ کئی مرتبہ ہوتی ہے لوگوں کی نیند خراب ہو سکتی ہے، اور خواتین میں یہ تھوڑا سا زیادہ اس کا ایشو ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ تھوڑا سا اپنے جو نیند کے اوقات کار ہیں ان کو ٹھیک طریقے سے مینیج کر لیں تو جو روزہ ہے یہ ذہنی سکون سے بڑھ کے اور کچھ بھی نہیں ہے. تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس کا آنسر مل گیا ہے. ایک اور کویشچن ہمیں پوچھا گیا ہے کہ بھئی کہ یہ ہماری انفلیمیشن کو بھی بہتر کرتا ہے. تو آبویسلی یہ ہماری انفلیمیشن کو بہتر کرتا ہے. ہماری باڈی کو جب یہ ڈیٹاکس کر رہا ہے، ہمارے جو گٹ کا جو مائکرو بایوٹا ہوتا ہے اس کی یہ چینجز کر رہا ہے، اس کو یہ اس کی جو چینجز کر کے اس کو ایک سیٹ کر رہا ہے، جو ہمارے جتنے بھی وارن آؤٹ سیلز ہیں ان کو نکال رہا ہے. تو آبویسلی جب یہ اینٹی انفلیمیٹری کے طور پر جب روزہ کام کرے گا تو تب آپ کی جو انفلیمیشن ہے جب باڈی میں سیٹل ہوگی، تو جن لوگوں کا جو ویٹ کا ایشو ہوتا ہے وہ 11 مہینے سال کے، ان کا وزن کم نہیں ہو پا رہا ہوتا کیونکہ ان کی باڈی کے اندر انفلیمیشن ہوتی ہے. تو تب کیا ہوتا ہے کہ یہ اینٹی انفلیمیٹری 1 مہینہ جو انفلیمیشن کے اگینسٹ کام کر رہا ہوتا ہے اس کی وجہ سے لوگوں کو لگتا ہے کہ ان کا وزن تیزی سے گرنے لگا ہے. لیکن میں آپ کو یہی کہوں گی کہ بہت سوچ سمجھ کر جو بھی ڈائٹ لینی ہے اس کو اپنی ہیلتھ کے مطابق آپ نے دیکھنا ہے. کئی مرتبہ کچھ لوگوں کو ہارمونل چینجز ہوتی ہیں، کوئی اور ہیلتھ ایشوز چل رہے ہوتے ہیں، شوگر ہوتی ہے، ڈائبٹیز ہوتی ہے. تو میں آپ کو یہی کہوں گی کہ پلیز کائنڈلی آپ نے اپنے کنسلٹنٹ سے ضرور مشورہ کر کے اپنی ڈائٹ
ڈائٹ میں جو بھی چینجز کرنی ہے وہ تبھی کرنی ہے. روزے کے اندر آپ نے کوئی کریش ڈائٹ کی طرف نہیں جانا, کوئی آپ نے ایک جو جرنلائز آپ نے کوئی ایک چیز دیکھی ہے اس کے پیچھے چل پڑے. تو آپ نے اپنی ایک پرسنلائز جو آپ کی ایک لائف ہوتی ہے, ایک پرسنل ہوتی ہے, ان تمام کے ہیلتھ ایشوز کو دیکھ کے آپ نے ایج فیکٹر کو دیکھنا ہے. آپ نے اپنے جو آپ کی جو سرکمسٹانسز ہوتے ہیں, جو آپ کی جس طریقے کے آپ کے ورکنگ آورز ہوتے ہیں, آپ کی کس طرح کا لائف سٹائل ہے, ان تمام کو لے کے آپ نے ساتھ چلنا ہوتا ہے, اور تبھی آپ نے اپنی باڈی کے اوپر کوئی ایکسپیریمنٹ کرنا ہوتا ہے. تو انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کویشچن آنسرز کا سیشن اچھا لگا ہوگا. آپ نے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ نگہبان.